فٹ فاٹ ہوں گے آج بنگلہ دیش ورسز بھارت جی ہاں ماہ مقابلہ بڑا مقابلہ آج ہونے جا رہا ہے یو ایس اے امریکہ میں ٹی ٹونٹی ورلڈ کپ کا آغاز ہو چکا ہے اور ٹی ٹونٹی ورلڈ کپ کے آج جو پریکٹس وارم اپ میچ ہیں ان کا آغاز ہوگا بنگلہ دیش کا مقابلہ بھارت کے ساتھ ہے بھارت بڑی تگڑی ٹیم ہے مضبور ٹیم ہے لیکن اگر ہم بات کریں بنگلہ دیش بنگلہ دیش بھی بہت ہی بہترین ایک بیلنس ٹیم ہے بڑی ٹیم کو ہرانے کی صلاحیت رکھتی ہے ایشیا کپ میں بھی بنگلہ دیش نے ہرا رکھا ہے بھارت کو تو جناب آج جو بڑا مقابلہ ہے دنگل ہے اس کے بارے میں ایک ویڈیو کلپ بھی ہے ہمارے پاس آکاش چوپڑا جو انڈین کرکٹ ایکسپرٹ ہیں کرکٹ کے اوپر تبصرے تجزیے کرتے ہیں ان کی بھی ایک ویڈیو ہے وہ بھی ہم دیکھیں گے کیسے بنگلہ دیش ڈیتھ گروپ میں جو گروپ آف ڈیتھ کہا جاتا ہے جس کو جس میں سری لنکا ہے بنگلہ دیش ہے نیپال ہے دیگر ٹیم ہے اور وہ بتایا یہ جا رہا ہے کہ ان ٹیموں میں جو جیتے گی وہ آکھے جائے گی اور آپ دیکھیں کہ بنگلہ دیش کا جو مقابلہ آج کا وم میچ ہے اس کو آپ یہ نہ سمجھیں کہ ایک پریکٹس میچ ہے بلکہ بہت زیادہ فائدہ ہونے جا رہا ہے اس میچ میں نہ صرف بنگلہ دیش کو بلکہ بھارت کو بھی اور یہ جو میچ جیتے گا اس کا جو مورائل ہے وہ بہت زیادہ بلند ہو جائے گا ہائی ہو جائے گا اور میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ آج کا میچ بنگلہ دیش کو ہر صورت جیتنا ہوگا لیکن بنگلہ دیش یہ میچ جیتے گا یا نہیں جیتے گا یا پھر بھارت جیتے گا یہ آپ نے بھی کمنٹ سیکشن میں بتانا ہے آپ کی کون سی ٹیم ہے لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ آج بنگلہ دیش کچھ نیا کرنے جا رہا ہے آج بنگلہ دیش کچھ سرپرائز دینے جا رہا ہے جی ہاں وہ کہتے تھے نا پاکستان اور بھارت کی رائیولری ہے حریف ہیں دونوں کا مقابلہ کانٹے دار ہوتا ہے نہیں بھائی اب بنگلہ دیش اور بھارت کے درمیان بھی بہت ٹکر کا مقابلہ ہوتا ہے اور یہ ٹکر کا اگر آپ نے ٹاکرا دیکھنا ہے تو پاکستانی ٹائم کے مطابق ساڑھے سات بجے سب کچھ اپنے کام ختم کر کے ٹی وی کے سامنے بیٹھ جائیے گا کیونکہ ایک بڑا مقابلہ ہونے جا رہا ہے شاکیب الحسن اپنے تمام وہ جوہر دکھائیں گے جو ان کا ایکسپیرینس ہے بہت زیادہ کرکٹ کھیل چکے ہیں بنگلہ دیش کی طرف سے بولنگ میں بیٹنگ میں فیلڈنگ میں پھر ان کا بھرپور ساتھ دینے کے لیے تیار ہیں ان کے ساتھ دیگر ان کے جونیئر پھر سینئرز تو خیر جی مجھے ایسا لگتا ہے کہ آج بنگلہ دیش یہ میچ جیتے گا آپ کو کیا لگتا ہے بتائیے گا بھارت جیتے گا یا پھر نہیں جیتے گا کومنٹ سیکشن میں لیکن اب ہم ویڈیو دیکھ لیتے ہیں Uh, اس میچ کے کی اوپر کیا کہا جا رہا ہے اور بنگلہ دیش جس گروپ میں اس کے بارے میں کیا کہا جا رہا ہے آئیے ویڈیو کی طرف بڑھتے ہیں ویڈیو دیکھنے سے پہلے چینل کو کر لیں سبسکرائب اور بیل آئیکن بھی پریس کر دیں ویڈیو کو لائک بھی کیا کریں کومنٹ سیکشن میں آپ اپنی فیڈ بیک سے ہمیں ضرور آگا بھی کیا کریں لیں جو ویڈیو دیکھے گا 3 2 1 and Q This is the genuine group of death بشو کا پر ڈی گروپ ڈی فور ڈیتھ شمبہ بنا مائے شب دول نیے جنو گروپ اپ ڈیتھ آج سے گروپ اپ ڈیتھ ہے یا چھے دیش তবে বাংলাদেশ যেন রয়্যাল চ্যালেঞ্জার্স বেঙ্গালুরুর মতো তাদের আছে অগণিত ভক্ত সমর্থক কিন্তু কখনোই ধরা দেয় না বড় সাফল্য এদিকে জিম্বাবুয়ে ও যুক্তরাষ্ট্রকে হালকাভাবে নিতে গিয়ে সাকিব আল হাসান ফিডব্যাক পেলেন ময়ে ময়ে কথাগুলো ভারতীয় ক্রিকেট বিশ্লেষক আকাশ চোপড়ার বিশ্বকাপের আগে যুক্তরাষ্ট্রের কাছে সিরিজ হেরে যখন বাংলাদেশ দলের আত্মবিশ্বাস তলা নিতে তখন সাকিব আল হাসানের কিছুটা সমালোচনা করলেন আকাশ ভারতের সাবেক এই ক্রিকেটার বলেছেন সাকিব আল হাসান বলেছিল ইউএসএ এবং জিম্বাবুয়ের সাথে খেলে কি ধরনের প্রিপারেশন হবে পরে অবশ্য ময়ে ময়ে হয়ে গেছে বাংলাদেশের কাছে ওয়ার্ল্ড ক্লাস অলরাউন্ডার সাকিব আল হাসান আছে কিন্তু তিনি যখন নিচে খেলেন তখন তিনি ঠিক একই ধরনের খেলোয়াড় থাকেন না কারণ তিনি একশো সত্তর স্ট্রাইক রেটওয়ালা ব্যাটার নন তিনি একশো ত্রিশ স্ট্রাইক রেটওয়ালা ব্যাটার বাংলাদেশ দলের সবচেয়ে বড় দুর্বলতা মনে হয় কোনো সিনিয়র খেলোয়াড় নেই ওই রকম ব্যাটিং ডিপার্টমেন্টে ল্যাক অফ এক্সপিরিয়েন্স হতে পারে তামিম ইকবাল বা মুশফিকুর রহিমের কাছ থেকে যদি আপনারা মুখ ফিরিয়ে নেন তাহলে দেখতে হবে নতুন খেলোয়াড়রা কিভাবে খেলে বাংলাদেশকে সুপার এইটে দেখতে চাইলেও নাজমুল হোসেন শান্ত দলের জন্য যে কাজটা সহজ হবে না তা আকাশও জানেন তিনি বলেছেন বাংলাদেশ অনেক কঠিন গ্রুপে পড়েছে তবে এখান থেকে যদি উতরে যেতে পারে তাহলে সুপার এইটে অনেকটা সহজ হয়ে যাবে বাংলাদেশের জন্য বাংলাদেশ দলকে আগে যেতে পারবে আমি বলতে পারবো না বলা সম্ভব না এটাও বলতে পারবো না সুপার এইটে পৌঁছতে পারবে কি পারবে না কারণ এই দলটা গ্রুপ ডি এর মধ্যে পড়েছে বাংলাদেশের জন্য শুভকামনা বাংলাদেশের বোলিং ইউনিটকে প্রশংসা ভাসালেও ব্যাটিং ইউনিট নিয়ে দুশ্চিন্তা আছে আকাশের তার ভাষায় এই টুর্নামেন্টে বাংলাদেশ দলের মধ্যে যে সকল প্লেয়ারদের প্রতি আমার ফোকাস থাকবে শান্ত অনেক ডিসেন্ট খেলোয়াড় আমার খুব ভালো লাগে তাসকিনকে আমার খুব ভালো লাগে সৌম্য সরকার একজন অলরাউন্ডার তবে তার ব্যাটিং এর দায়িত্ব বেশি বেড়ে গেছে হাসান তাসকিন আহমেদ শরীফুল ইসলাম মুস্তাফিজুর রহমান বলিং ইউনিটটা আমার খুব ভালো লেগেছে আমার মনে হয় যে কোনো পরিস্থিতিতে বলিং ইউনিটটা ভালো কাজে দিবে সৌম্য সরকারের ব্যাটিং এর রোল অনেক বেশি বেড়ে গেছে কেননা সাকিব আল হাসানের চোখে ইঞ্জুরির কারণে ঠিক ওইভাবে ব্যাট করতে পারছে না সাকিব অন্তত সমর্থকদের কথা ভেবে হলেও এবারের বিশ্বকাপে বাংলাদেশের কাছ থেকে ভালো পারফরমেন্স দেখতে চান আকাশ চোপড়া বাংলাদেশকে আইপিএল এর দল আরসিবির সাথে তুলনা করে তিনি বলেছেন ফ্যানদের জন্য বাংলাদেশের জেতা উচিত কারণ বাংলাদেশ দলের প্রতি ফ্যানদের যেরকম রকম প্যাশন এমন প্যাশন বাংলাদেশের পর দেখেছি আরসিবি ফ্যানদের এদের এত প্যাশন অথচ না আরসিবি ট্রফি জিততে পারছে না বাংলাদেশ বাংলাদেশ টাইগার্স প্লিজ এবার ভালো কিছু করো বাংলাদেশের ফ্যানদের জন্য میں نے بھی ہے کیسے جناب آکاش چوپڑا اس کے اوپر بات کر رہے ہیں اور انہوں نے جو کہا ہے کہ بنگلہ دیش ایک مضبوط ٹیم ہے بنگلہ دیش کسی بھی ٹیم کو ہرانے کی طاقت جرت ہمت رکھتی ہے کیونکہ بنگلہ دیش کے پاس شاک الحسن ورلڈ کلاس آل رونڈر ہیں اور پھر ان کے پاس تجربہ کار بولنگ اٹیک بھی ہے جس میں آپ دیکھیں کہ شریف الاسلام ہیں پھر مستفیض الرحمان دیکھیں سی ایس کے کی, کی طرف سے وہ کھیل کر آئے ہیں ریسینٹلی ٹاٹا آئی پی ایل دو ہزار چوبیس میں کامیاب ترین بولر کے طور پر ان کو دیکھا جاتا ہے آفٹر میچل سٹارک. میچل سٹارک نے آخر میں فارم پکڑا لیکن شروع میں جس طرح سے بولنگ کے چرچے آپ نے سنے مستفیض الرحمان کے اس آئی پی ایل سیزن دو ہزار چوبیس میں وہ سب کے سامنے ہیں پھر ان کے پاس تسکین احمد ہے شریف الاسلام ہے تین اچھے فاسٹ بالر موجود ہیں پھر تنظیم نئے جو بولر آئے ہیں وہ بھی ہیں اسی طرح بنگلہ دیش کے پاس اگر بات کریں سپینرز کا بھی ایک اچھا خاصا جادو چل سکتا ہے بنگلہ دیشی جو میجک جادو ہے وہ چل سکتا ہے اس میں شاکیب لیڈ کر سکتے ہیں شاکیب الحسن آ, کوئی آپ سب جانتے ہیں شاکیب کے بارے میں اس کے بارے میں بات کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے پھر مہندی حسن میراج ہیں اچھی سپین بولنگ کر لیتے ہیں اسی طرح بنگلہ دیش کے پاس اور بھی سپینرز موجود ہیں جو اچھی بولنگ بھی کرتے ہیں اور بیٹنگ یعنی آل راؤنڈر بنگلہ دیش کے پاس موجود ہیں ناجم الحسن شانتو ہیں پھر اسی طرح جو اوپنر بلے باز بھی بنگلہ دیش کے پاس ہیں تو بنگلہ دیش آج ٹف ٹائم دے سکتا ہے یعنی بھارت کو میچ ہرا بھی سکتا ہے اور لیکن سوال یہ ہے کہ بنگلہ دیش پھر کیا جو یہ تو پریکٹس میچ ہے وارم میچز ہیں آگے آنے والے میچز میں اسی طرح پرفارم جاری رکھے گا یا نہیں رکھے گا یہ ویوز آپ نے بھی بتانا ہے ملیں گے انشاءاللہ نیکس نیکسٹ ویڈیو میں کیا آپ آکا چوپڑا کی پیشن گوئی سے متفق ہیں یا پھر نہیں کیا آکا چوپڑا جی نے جو باتیں کی ہیں ٹھیک ہیں یا پھر غلط ہیں ملیں گے انشاءاللہ بتائیے گا اس کے بارے میں تب تک کے لیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اپنے چینل کا بھی اللہ حافظ